السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، معزز حاضرین، فقہ الصوم کے سلسلے کی آج چھٹی مجلس ہے. جیسا ہم نے پچھلے جانا کہ روزے کے وقت کی ابتدا فجر صادق سے شروع ہوتی ہے اور اس کا وقت سورج کے غروب ہونے پر آ کر کے ختم ہو جاتا ہے. جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ حدیث جو ہم نے اس سے پہلے جانی، آپ نے مشرق و مغرب کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اذا اخبر اللیل من ہا ہنا و ادبر النہار من ہا ہنا فقد افطر الصائم، کہ جب مشرق سے رات شروع ہو جائے اور مغرب میں دن ختم ہونے لگے تو روزہ دار کی افطار ہو جاتی ہے. بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے افطار میں بڑی جلدی دکھائی ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام افطار میں کبھی تاخیر نہ کرتے، جیسا کہ عبدالرزاق نے اپنے مصنف میں اور اسی طریقے سے حیثمی وغیرہ نے عمر بن میمون الاودی سے روایت کی ہے، کہتے ہیں کان اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم اسرع الناس افطارا وابطأهم سحورا، کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے جتنے صحابہ تھے، عمر بن میمون کہتے ہیں کہ آپ کے جتنے صحابہ تھے وہ تمام کے تمام صحابہ کا یہی طریقہ تھا کہ وہ افطار میں جلدی کرتے تھے، سحری میں تاخیر کرتے تھے. تو افطار میں جلدی کرنی چاہیے، افطار میں احتیاط کے نام پر تاخیر کرنا یا پھر بہت زیادہ احتیاط کے نام پر رکے رہنا یہ شریعت پہ ناپسندیدہ ہے. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے فتح الباری میں اپنے زمانے کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا، ابن حجر رحمہ اللہ تقریباً سمجھیے 8ویں 9ویں صدی کے امام رہے ہیں، علماء میں سے ہیں، جو آج سے تقریباً 550 سال کے آس پاس پہلے کا زمانہ ہے. وہ اپنے زمانے کے تعلق سے کہتے ہیں کہ وَمِنَ الْبِدْعِ الْمُنْقَرَدِ مَا حَدَثَ فِي هَذَا الزَّمَانِ مِنْ اِقَاعِ الْأَذَانِ الثَّانِ قَبْلَ الْفَجْرِ بِنَحْوِ ثُلُثِ سَاعَةٍ فِي رَمَضَانِ وَإِطْفَاءُ الْمَسَابِيحِ الَّتِي جُعِلَتْ عَلَامَةً لِتَحْرِيمِ الْأَكْلِ وَالشُّرْبِ عَلَى مَنْ يُرِيدُ الصِّيَامِ زَعْمًا مِمَّا أَحْدَثَهُ أَنَّهُ الْإِحْتِيَاطِ فِي الْعِبَادَةِ. کہتے ہیں کہ ہمارے زمانے میں ایک نئی بدعت ایجاد ہو گئی ہے، وہ بدعت یہ ہے کہ فجر صادق سے تقریباً 20 منٹ پہلے لوگ ایک نئی اذان ایجاد کر لیے ہیں، اور اس وقت وہ لوگ روشنیاں بھی بجھا دیتے ہیں تاکہ اس کو نشانی سمجھا جائے کہ اب کے بعد سے کھانا پینا اس کے لیے حرام ہے جو روزہ رہنا چاہتا ہے. یعنی وقت جو روزہ شروع ہونے کا ہے اس سے بیس منٹ پہلے اذان دے دیتے ہیں اور روشنیاں بند کر دیتے ہیں تاکہ پتہ چلے کہ اب اس کے بعد کھانا پینا منع ہے. اور وہ اس لیے کرتے ہیں کہ عبادت کے معاملات میں احتیاط کی جائے، اونچ نیچ نہ ہو جائے. تو ابن حجر رحمہ اللہ نے اس عادت کے تعلق سے کہا کہ من البدع المنکرہ، یہ بڑی ہی بدترین بدعات میں سے ایک بدعت ہے جو لوگوں نے ایجاد کر لی ہے. ولا يعلم بذلك الا احد الناس، کہتے ہیں کہ کچھ ہی لوگوں کو اس کا پتہ ہے. وقد جرهم ذلك الى ان صاروا لا يؤذنون الا بعد الغروب بدرجه لتمكين الوقت زعموا فاخروا الفطر وعجلوا السحور. کہتے ہیں کہ یہ ایک تو غلط انہوں نے کیا کہ فجر کے وقت سے 20 منٹ پہلے اذان دے دی، اور اسی احتیاط کے نام پر ان لوگوں نے ایک اور غلط کام کیا، وہ یہ ہے
کہ سورج کے غروب ہوتی فوراً اذان دینا چھوڑ کر کے سورج کے غروب ہونے کے کچھ دیر بعد اذان دینا شروع کی. کس وجہ سے؟ یہ زان کرتے ہوئے کہ احتیاط کی جائے, مکمل سورج غروب ہو جائے, وقت سے پہلے افطار نہ ہو جائے. تو اس کے نتیجے میں ان لوگوں نے افطار میں دیر کر دی, سحری میں جلدی کر لی اور سنت کی مخالفت کی. افطار میں بھی سنت کی مخالفت دیر کرتے ہوئے, سحری میں بھی سنت کی مخالفت جلدی کرتے ہوئے. کہتے ابن حجر رحمہ اللہ فلذالک, اسی وجہ سے افطار دیر سے کرنا, سحری جلدی سے کرنا, اسی وجہ سے قل عنہم الخیر وکثر فیہم الشر واللہ المستعان, اسی وجہ سے لوگوں میں برائیاں بہت پھیل گئی ہیں, لوگوں میں خیر بڑا کم ہو گیا ہے, لوگوں میں بھلائیاں بڑی کم ہو گئی ہیں, برائیاں بہت پھیل گئی ہیں. تو ابن حجر رحمہ اللہ آج سے 500-550 سال پہلے کا واقعہ بیان کر رہے ہیں. تو آج ہماری حالت ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ہمارے اندر جتنا شر پھیلا ہوا ہے, جو بگاڑ پھیلا ہوا ہے, جو فساد پھیلا ہوا ہے, اور خیر جتنا کم ہو گیا ہے, اس کی وجہ یہ بھی ضرور ہے جو آج احتیاط کے نام پر وقت سے پہلے سحری سے لوگوں کو روک دیا جاتا ہے, اعلانات کر دیے جاتے ہیں, خطبوں میں بیان کیا جاتا ہے, لوگوں کو تنبیہ کی جاتی ہے, کارڈ چھپوائے جاتے ہیں, کارڈوں میں وقت سے پہلے ان کی افطار سحری کے وقت کو ختم کر دیا جاتا ہے, اور کارڈ چھپوا کر کے افطار کے وقت کو تاخیر سے پیش کیا جاتا ہے. یہ تمام خیر کے بجائے شر لے کے آئیں گے, ان تمام میں امت کے بگاڑ ہی پیدا ہوگا, جیسا کہ آگے ہمیں پتہ چلے گا. تو آج کے درس میں افطار میں جلدی کرنا یہ اللہ کے نبی کو پسندیدہ ہے, صحابہ کا طریقہ رہا ہے, افطار میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے. افطار میں جن چیزوں کا خیال کرنا ہے ان میں سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ افطار میں جلدی کریں, تاخیر نہ کریں, اس کا خاص طور پہ خیال رکھیں. اس کے بہت سے فائدے ہیں, اس میں سے ایک فائدہ یہ ہے, سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ کی صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے, کہتے ہیں لا یزال الناس بخیر ما عجل الفطر, اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ لوگ اس وقت تک خیر پر باقی رہیں گے جب تک کہ وہ افطار میں جلدی کریں. افطار میں تاخیر کریں گے تو خیر ان سے ہٹ جائے گا, خیر ان سے نکل جائے گا, خیر سے محروم ہو جائیں گے. اور اسی طریقے سے افطار میں جلدی کرنے کا ایک اور فائدہ یہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے, یہ صحابہ کرام کا طریقہ ہے. اب اگر کوئی اللہ کے نبی کی سنت کو, صحابہ کرام کے طریقے کو چاہتا ہے, ان کے طریقے کو پا کر کے, اپنا کر کے اپنے کو کامیاب بنانا چاہتا ہے, تو اسے چاہیے کہ افطار میں جلدی کرے. جو افطار میں تاخیر کرے گا, یاد رکھیں وہ اپنے آپ کو اللہ کے نبی کے اور صحابہ کے طریقے سے محروم کر رہا ہے. سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اور یہ روایت ابن حبان کی ہے, لا تزال امتی علی سنتی ما لم تنتظر بفطرها النجوم. کہتے ہیں کہ میری امت اس وقت تک میری سنت کی پابند رہے گی, میری سنت پر جمی رہے گی, جب تک کہ وہ لوگ افطار کے معاملے میں ستاروں کا انتظار نہ کرنے لگیں. ستارے کب نکلتے ہیں؟ تھوڑا سا اندھیرا پھیل جانے کے بعد ستارے دکھنے لگتے ہیں. ستارے بڑے باریک ہوتے ہیں, ستاروں میں روشنی بڑی کم ہوتی ہے, یہ اسی وقت دکھتی ہے جب اندھیرا کچھ پھیلنے لگے. تو جو لوگ سنت پہ رہنا چاہتے ہیں, افطار میں جلدی کریں, اور امت سنت پہ اس وقت رہے گی جب تک کہ افطار میں جلدی کرے گی, اور جب یہ سنت چھوڑ دے گی تو یاد رکھیں افطار میں تاخیر سب سے بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے سنتیں چھوٹ جاتی ہیں. اور کہتے ہیں کہ عام طور پر شیعہ, رافضہ, یہودیوں اور نصارہ کا یہ طریقہ ہے کہ یہ لوگ عام طور پر کب افطار کرتے ہیں؟ جب ان کو اندھیرا پھیل جائے اور ستارے دکھنے لگیں. شیعہ, رافضہ, یہودی اور نصارہ یہ اسی وقت افطار کرتے ہیں جب اندھیرا کچھ پھیل جاتا ہے اور ستارے دکھائی دینے لگتے ہیں. ان کی مخالفت کا شریعت میں حکم دیا گیا, اور شریعت کے مقاصد میں ایک بڑا مقصد یہود و عیسائیوں, یہود اور نصارہ کی مخالفت, اہل کتاب کی مخالفت, مشرکین کی مخالفت ہے. تو ان کی مخالفت میں امت مسلمہ کو مکمل طور پر تاخیر کے بجائے جلدی افطار کرنے کا خاص طور پر حکم دیا گیا ہے. اور اسی طریقے سے ایک اور اس کا فائدہ ہوگا, ابو ہریرہ رضی اللہ راوی ہے, کہتے ہیں روایت ابو داؤد ابن حبان کی ہے کہ لا يزال الدین ظاہرا ما عجل الناس الفطر لان اليهود والنصارى يؤخرون.
کہتے ہیں کہ دین اس وقت تک ظاہر رہے گا، غالب رہے گا، دین اس وقت تک غالب رہے گا جب تک کہ لوگ فطر میں، افطار میں جلدی کریں گے، کیونکہ یہودی اور عیسائی، نصارہ، یہ افطار میں تاخیر کرتے ہیں، افطار دیر سے کرتے ہیں۔ تو اس میں نبی کریم علیہ السلام نے دین اسلام کو اس وقت تک غالب بتایا ہے جب تک کہ لوگ افطار میں جلدی کریں گے۔ افطار میں جلدی اور دین کے غلبے کا کیا تعلق ہے آپس میں؟ افطار میں جلدی کریں گے تو دین غالب رہے گا، دوسری قوم امت کو تکلیف نہیں پہنچائیں گی، ظلم نہیں ہوگا، ستم نہیں ہوگا، فلاں نہیں ہوگا، یہ جو بات بیان کی گئی ہے اس کا افطار سے کیا تعلق ہے؟ ہماری عقلیں ہو سکتا کام نہ کریں، لیکن اللہ کے نبی جب کوئی بات کہتے ہیں تو اللہ کی طرف سے وہ بات ہوتی ہے۔ اور اللہ کے نبی نے اس میں واضح طور پہ کہہ دیا کہ اگر دین کا غلبہ چاہتے ہو تو افطار میں جلدی کرو، افطار میں تاخیر نہ کرو۔ افطار میں تاخیر کرنا یہ تمہارے دین کے کمزور ہونے کی ایک نشانی ہے، دوسری امتوں کے تم پر غالب ہونے کی ایک نشانی ہے۔ تو اسے یہ پتا چلا کہ افطار میں جلدی ہونی چاہیے، اور افطار نماز مغرب سے پہلے ہو، کوئی بندہ نماز میں جلدی نہ کرے، افطار ہو جائے تو افطار کے فوری بعد کچھ لے لے، فوری نماز پڑھ لے، نہیں، نماز کو کچھ تاخیر کر دیں۔ اور الحمدللہ مغرب کی نماز کا وقت تقریباً 45 منٹ سے لے کر کے 1 گھنٹہ سوا گھنٹے تک ہوتا ہے، سورج کے غروب ہونے کے بعد۔ جہاں سورج غروب ہوتا ہے آسمان پر لالی آ جاتی ہے، اس لالی کے غائب ہو کر کے اندھیرا پھیلنے تک مغرب کا وقت ہے۔ جب لالی غائب ہو جائے، لالی ختم ہو جائے آسمان پر سے، تب جا کر کے مغرب ختم ہو کر عشاء کا وقت شروع ہوتا ہے۔ تو مغرب کی نماز کا وقت کسی حد تک موسع ہے، کسی حد تک اس میں کشادگی ہے، تو خاص طور پر رمضان کے مہینے میں افطار میں مؤذن اذان دے دے، اور اذان دینے والا مؤذن پہلے افطار کر لے، کیونکہ اس کی اذان افطار کے وقت کے بعد ہی ہوتی ہے۔ کھجور وغیرہ کچھ منہ میں رکھ لے، فوری کھا لے، یا اس کو چبا لے، یا افطار کر لے، اذان دے دے، اس کے بعد پناہ سے بیٹھ کے کچھ کھا لے، پی لے۔ کچھ کھانے پینے کے بعد 5-10 منٹ کا وقفہ کم از کم دیا جائے تاکہ سب لوگ اطمینان سے کھا سکیں، افطار کر سکیں، افطار کے بعد دعا پڑھ سکیں، جیسا آگے آئے گا دعا کیا پڑھنی چاہیے، اس کے بعد آ کر کے اطمینان سے نماز پڑھیں۔ اور ہر کوئی مسجد میں افطار نہیں کرتا ہے، لوگ گھروں میں افطار کرتے ہیں، ان کے لیے بھی وقت ہو کہ گھر میں افطار کر کے وہ آ کر کے نماز آسانی سے پڑھ سکیں، اتنا وقت دینا چاہیے۔ تو وہی وجہ ہے کہ مغرب سے پہلے افطار ہو جانی چاہیے، تو افطار اچھے سے مغرب سے پہلے کر لیں، آ کر کے مغرب کی نماز ادا کر لیں۔ کیونکہ ایک اور روایت ہے امام طبرانی کی، ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، کہتے ہیں ثلاث من اخلاق النبوہ، نبوت سے جو اخلاق امت مسلمہ کو ملے ہیں ان میں سے 3 اخلاق یہ بھی ہیں: تعجیل الافطار، افطار میں جلدی کرنا، تاخیر السحور، سحری میں تاخیر کرنا، دیر سے سحری کرنا، اور نماز میں بائیں ہاتھ پر دائیں ہاتھ کو رکھنا۔ یہ 3 نبوت کے اخلاق ہیں جو امت مسلمہ کو ملے ہیں۔ اب افطار وہ کیسے کرے؟ افطار کے تعلق سے آتا ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ طریقہ رہا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، جو کہ امام احمد ابو داؤد کی روایت ہے، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یفطر علی رطبات قبل ان یصلی، مغرب کی نماز پڑھنے سے پہلے اللہ کے نبی رطب، رطب کہتے ہیں تازہ کھجور کو، رطب کہتے ہیں تازہ کھجوروں کو، تازہ کھجور عام طور پر رطب، جو لوگ سعودیہ وغیرہ میں رہ کے آئے ہیں، عرب ممالک جانتے ہیں، انہیں پتا ہے کہ رطب ایک ایسی کھجور ہوتی ہے جو تھوڑی سی پکی ہوئی، تھوڑی سی کچی ادگدری کھجور قسم کی ہوتی ہے، یا پھر پکی ہوئی کھجور ہوتی ہے، نرم ملائم، جس سے کبھی رس بھی ٹپکنے لگتا ہے۔ تو ایسی کھجور اللہ کے نبی عام طور پر اس پر افطار کیا کرتے تھے۔ فَإِلَّمْ يَكُنْ رُطَبَات، اگر اللہ کے نبی کو تازہ کھجور نہ ملتی، فَثَمَرَاتٍ، سوکھی کھجور لے لیتے جس میں رس نہ ہو، نرم نہ ہو، تازگی نہ ہو، تو اس کے بعد کھجور سوکھی ہو جاتی ہے۔ سوکھی سے مراد وہی نہیں ہے جو عام طور پر ہمارے ہاں ملتی ہے، سوکھی بالکل کھجوریں نہیں، جس میں سے تازگی ختم ہو جائے، نرمی ختم ہو جائے، رس ٹپکنا ختم ہو جائے، تو اس کے بعد وہ سوکھی ہو جاتی ہے، کیونکہ اس میں کوئی ٹپکتی نہیں ہے، اس میں کوئی رس نہیں ہوتا ہے زیادہ۔ تو ویسی کھجور پر افطار کیا کرتے، یا پھر سوکھی کھجوریں آپ لے لیں۔ فَإِن لَّمْ يَكُن تَمَرَاتٍ، اگر کھجور نہ ہوتے، سوکھے کھجور نہ ہوتے، حسا حسوات مما، پانی کے کچھ گھونٹ لے لیتے اور نماز کے لیے چلے جاتے۔ یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی افطار تھی۔ اس سے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ افطار
کھجور سے ہونی چاہیے. اور یقیناً میڈیکل سائنس میں اگر اس کی ریسرچ کر لی جائے اور کی بھی یہ لوگوں نے, افطار میں سب سے پہلے کھجور کا استعمال کیا جائے تو ان کی صحت کے لیے بہت مفید ہے, صحت کے لیے بہت مفید ہے, معدے کے لیے بہت مفید ہے. اور یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ آپ کھجور سے افطار کیا کرتے تھے, تو یہ ہونا چاہیے, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا طریقہ ہے. اور اس زمانے میں دیکھیں آپ, عام طور پر اللہ کے نبی کی غذا کیا ہوتی تھی؟ کھجور اور پانی. اس کے علاوہ کھانا پینا دوسری چیزیں بڑی مشکل سے میسر ہوتی تھیں, بڑی مشکل سے ملتی تھیں. تو اسی وجہ سے آتا ہے کہ کھجور سوکھی اور تازہ نہ ہوتی تو آپ پانی پی لیتے. اس سے بعض لوگوں نے غلط فہمی لی ہے, غلط فہمی کا شکار ہیں کہ سنت یہ ہے کہ کھجور سے پانی روزہ کھولنا چاہیے. کھجور نہ ملے تو کسی اور چیز سے نہیں کھول سکتے روزہ, پانی سے روزہ کھولنا چاہیے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. اگر کھجور کبھی میسر نہ ہو, پکے ہوئے کھانے سے آپ روزہ کھول لیں, کسی فروٹ سے آپ روزہ کھول لیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے, جو آپ کے سامنے میسر ہو لے لیں. ورنہ نبی کریم علیہ السلام کے زمانے میں عام طور پر کھجور اور غذا آپ کی عام غذا تھی, کھجور اور پانی آپ کی عام غذا تھی. جیسے اللہ کے نبی کے تعلق سے اللہ کے نبی کی بیویوں سے پوچھا گیا کہ آپ لوگوں کی غذا کیا ہوا کرتی, کہتے ہیں اللہ سودان, دو کالی چیزیں, کھجور اور پانی, کھجور اور پانی. عام غذا اللہ کے نبی کی یہی تھی. تو اسی وجہ سے اس حدیث میں آتا ہے کہ کھجور یا پانی ہونا چاہیے, اگر یہ نہ ہو کھجور ہو الحمدللہ سنت پہ عمل کریں, کھجور نہ ہو تو جو میسر ہو اس سے آپ افطار کر لیں, اگرچہ کہ پکی ہوئی چیز بھی کیوں نہ. بعض لوگ یہ بھی غلط فہمی پیدا کراتے ہیں کہ پکی ہوئی چیز سے, کھجور سے, کھجور کے بعد پکی ہوئی چیز سے روزہ نہیں کھولنا چاہیے, فروٹ سے آپ کھول لیں. نہیں, آپ سموسے سے روزہ کھول لیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے, آپ گوشت سے روزہ کھول لیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے, جس پہ الحمدللہ سہولت ہے. اور اسی طریقے سے افطار کے وقت کیا کریں, افطار کے وقت دعا کرنی چاہیے. بعض روایات میں آتا ہے جس کو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں, اور یہ روایت امام ترمذی ابن ماجہ کی ہے, ثلاث لا ترد دعوتهم, تین ایسے لوگ ہیں جن کی دعائیں رد نہیں کی جاتی, جن کی دعائیں قبول ہوتی ہیں رد نہیں کی جاتی. الصائم حين يفطر, روزہ دار جب روزہ کھول رہا ہو, افطار کر رہا ہو, اس وقت کی دعا رد نہیں ہوگی, وہ دعا رد نہیں ہوگی. والامام العادل, انصاف پسند امام, حاکم, حکمران, اس کی دعا رد نہیں ہوگی. ودعوۃ المظلوم, اور مظلوم کی بد دعائیں, مظلوم کی دعائیں جو بھی ہو کرے, بد دعا, دعا جو بھی ہو, اس کی دعائیں رد نہیں کی جاتی. ان تین لوگوں کی دعائیں رد نہیں کی جاتی. تو اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا ہے کہ الصائم حین یفطر, جبکہ یہی روایت ایک اور جگہ بھی ہے, اس میں دعوت الصائم کے الفاظ ہیں, روزہ دار کی دعا. اس روایت میں روزہ دار کی افطار کے وقت دعا. تو اس سے کیا پتہ چلا کہ افطار کے وقت دعا کا کچھ اہتمام کر لیں, دعا کر لیں آپ, دعائیں قبول ہوتی ہیں. جیسے ہم لوگوں نے رمضان کے روزوں کی جو فضیلتیں جانی تھی اس میں ہی پڑھا تھا کہ روزے دار کی ایک دعا اللہ ضرور قبول کرتا ہے. تو ایسا نہ ہو کہ افطار کے عید وقت تک بندہ مصروف ہے یہ لانے میں وہ لانے میں, عورتیں مصروف ہیں پکانے میں تلنے میں مختلف قسم کی چیزوں میں. انہیں چاہیے کہ وقت سے تقریباً 10-15 منٹ پہلے سے ہی تمام معاملات کو ختم کر کے آ کے بیٹھ جائیں, اطمینان سے, سکون سے افطار کریں, افطار کے وقت دعا کریں, دعائیں قبول ہوتی ہیں, دعائیں قبول ہوتی ہیں. تو اس کا خاص طور پر اہتمام کرنا چاہیے. ایک اور ابن ماجہ کی روایت ہے, اس سے پہلے روایت میں نے پیش کی اور ترمذی ابن ماجہ کی روایت تھی, ایک اور ابن ماجہ حاکم کی روایت ہے, عبداللہ ابن عمرو العاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا, ان للصائم عند فطره لدعوة ما ترد, کہتے ہیں کہ روزے دار کو اس کے افطار کے وقت ایسی دعا ضرور دی جاتی ہے, ما ترد, رد نہیں کی جاتی وہ دعا, رد نہیں کی جائے گی وہ دعا. تو ایسے وقت افطار کے وقت دعا ضرور کر لیں, دعائیں رد نہیں ہوں گی. ہم میں سے ہر کوئی محتاج ہے, ہر کسی کو ضرورت ہے, جہنم سے نجات کا مسئلہ ہے, والدین کے لیے دعائیں ہیں, بیماروں کے لیے دعائیں ہیں, مظلوم مسلمانوں کے لیے دعائیں ہیں, ان کے لیے دعائیں کرنی چاہیے. اور اس رمضان میں اہل غزہ کے لیے, فلسطین کے لیے خاص دعائیں ہیں, ان کو اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھنا چاہیے, دعائیں کریں, دعاؤں کا اہتمام کریں. اور ان دعاؤں میں اس دعا کو نہ بھولیں جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا رہی ہے, جس کو کہ امام داؤد بحقی نے روایت کیا کہ جب اللہ کے نبی افطار کرتے تھے تو یہ دعا کرتے تھے, ذهب الظما وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء اللہ. یہ دعا اللہ کے نبی کیا کرتے تھے کہ پیاس بجھ گئی اور رگوں میں پانی آنے سے, خون بہنے سے رنگیں تر ہو گئیں اور انشاءاللہ اجر ثابت ہو گیا.
وہ ایسے کریں آپ کہ بسم اللہ کہہ کے آپ افطار کر لیں. افطار کرنے کے بعد جب تھوڑا سا آپ کے بدن کو ہلکا محسوس ہونے لگے یہ دعا پڑھ لیں. یہ بڑی بہترین دعا ہے, یہ بڑی بہترین دعا ہے. اور افطار کرتے ہوئے کرنے سے ذرا پہلے آپ جو چاہے آپ کو اللہ سے مانگنا ہو وہ دعائیں کر لیں, یہ بڑی اچھی چیز ہے, یہ بڑی بہترین چیز ہے. اور اسی طریقے سے افطار کا چونکہ مسئلہ چل رہا ہے تو دیکھیں اگر آپ کسی کو افطار کرواتے ہیں تو روایات میں آتا ہے کہ جو بندہ کسی کی افطار کروا دے تو اس کا اجر اسے ملے گا, جیسا کہ روایت امام احمد نے بیان کی ہے, من فطر صائما کان له مثل اجره غیر انه لا ينقص من اجر الصائم شيئا. اگر کوئی کسی روزے دار کی افطار کروا دے, کسی روزے دار کی افطار کروا دے تو اس روزے دار کے اجر کے برابر اس کو بھی اجر ملے گا اور اس کا اجر اس کے اجر میں کوئی کمی نہیں کرے گا. روزے دار کو روزے کا پورا اجر ملے گا, روزے کی افطار کرنے والے کو اس روزے دار کا پورا اجر ملے گا, اس کے اجر میں کوئی کمی نہیں ہوگی, اس کے اجر میں کوئی کمی نہیں ہوگی. تو ایسی صورت میں انسان کو چاہیے کہ وہ روزے داروں کا خیال رکھتے ہوئے, غریبوں کا خیال رکھتے ہوئے ان کے افطار کا انتظام بھی کرے, ان کے لیے کچھ پیسے اپنی جیب سے خرچ کرے اور ان کا اجر پائے. ان کا اجر کچھ کم نہیں ہوگا, اس کا اجر اللہ تعالیٰ اس کو بہتر دیتا ہے. اور اسی طریقے سے اس میں اس پر بھی کوئی اللہ کے نبی نے ابھارا ہے کہ اگر آپ روزے دار ہیں کوئی آپ کو دعوت دے دے دعوت قبول کر لیں, دعوت قبول کریں آپ کا اجر کم نہیں ہوگا. ایسے میں سوچیں کہ میں اس کے پاس افطار کر لوں گا میرا روزہ ہے میرے ثواب میں کمی ہو جائے گی, کوئی کمی آپ کے ثواب میں نہیں ہوگی, آپ کو پورا اجر ملے گا. لیکن مزید اتنا یہ ہوگا کہ کھلانے والے کو بھی اجر مل جائے گا, اس پر ایک احسان ہے, اسے ایک اس نے سلوک ہے جس نے آپ کو دعوت دی, تو دعوتیں قبول کر لیں. ہاں دعوت قبول کر کے کہیں جا کر کے کھائیں تو اس کا خیال رکھیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب کسی کے ہاں کھاتے تو اس دعا کا خاص طور پر اہتمام کرتے. دعا کے مختلف الفاظ ہیں, ایک روایت میں ابن ابی شیبہ کے الفاظ یہ ہیں, اکل طعامکم الابرار صلت علیکم الملائکہ افطر عندکم الصائمون, یہ دعا پڑھ کے آ جائیں آپ. یا پھر ایک اور روایت ہے جس کو کہ مسلم نے بیان کیا, اللہم اطعم من اطعمنی واسق من سقانی. یا ایک اور دعا ہے جس کو کہ مسلم نے روایت کیا ہے, اللہم اغفر لہم وارحمہم وبارک لہم فیما رزقتہم. ان میں سے کوئی بھی ایک دعا پڑھ کے آ جائیں, دعا کیے بغیر نہ آئیں. اب دعا یا تو اس سے سنا کر دیں یا آہستہ کہہ لیں, اس میں انشاءاللہ تعالی کوئی حرج کی بات باذن اللہ نہیں ہے. افطار کے تعلق سے ایک اور مسئلے کی وضاحت یہاں پہ دیکھ لیں کہ اگر کوئی بندہ مثال کے طور پر یہ سمجھ کر کے کہ سورج غروب ہو چکا ہے, سورج غروب ہو چکا ہے, کھا لیا افطار کر لیا, اپنی احتیاط اس نے کی, یہ سمجھ کر کہ سورج غروب ہو گیا ہے اس نے کھا لیا, لیکن پھر اچانک پتہ چلا کہ سورج غروب نہیں ہوا ہے تو اسے چاہیے کہ رک جائے نہ کھائے, ویٹ کر لے دو چار منٹ دس منٹ جو بھی اسے پتہ چلا ہے ویٹ کر لے, انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اور اگر کوئی بندہ یہ سمجھ کر کے کہ سورج غروب ہو چکا ہے کھا لے, بعد میں اسے پتہ چلے کہ سورج غروب نہیں ہوا تھا, تو انشاءاللہ تعالی اس کا روزہ صحیح ہوگا, اسے روزہ قضا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر کوئی شک کی بنیاد پر, یقین کی بنیاد پر نہیں, ہو گیا ہوگا سورج غروب ہو گیا ہوگا یہ سمجھ کر کے کھا لے, تو ایسے آدمی جو شک کی بنیاد پر روزہ افطار کر لیتے ہیں اور پتہ چل جائے ان کو کہ وہ وقت سے پہلے افطار کیے ہیں, تو ان کو افطار بھاری پڑے گی, ان کو روزہ قضا کرنا پڑے گا, کیونکہ یقین ان کو نہیں تھا, انہوں نے شک کی بنیاد پہ کیا, انہوں نے شک کی بنیاد پہ افطار کی ہے. تو ایسے لوگوں کو چاہیے کہ وہ روزے کی قضا کر لیں. بلکہ علامہ عثیمین رحمہ اللہ دوسرے علماء کہتے ہیں کہ وہ گنہگار بھی ہو سکتا ہے, اور گنہگار بھی ہو سکتا ہے, شک کی بنیاد پہ نہیں, یقین کی بنیاد پہ اسے کرنا چاہیے. اب اس کے بعد کچھ ان چیزوں کا میں تذکرہ کروں گا مختصر انداز کے آپ کے سامنے جس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے, جو مفسدات الصوم ہے جن سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. تو دیکھیے جان بوجھ کے کھانا پینا, کل ہم نے جانا کہ جو بھول سے کھا لے پی لے اس کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے, اللہ اسے کھلا پلا رہا ہے, اللہ اسے کھلا پلا رہا ہے. اور اگر آپ کسی کو دیکھیں وہ روزے کی حالت میں بھول کے کھا رہا ہے تو اسے یاد دلائیں کہ نہ دلائیں, آپ کا کام اس کو یاد دلانا ہے. آپ یہ نہ سوچیں کہ اللہ کھلا رہا میں کیوں رکاوٹ بنوں, جب اللہ کھلا رہا میں کیوں رکاوٹ ہوں, نہیں, غلط کام آپ دیکھیں تو اسے روکنا چاہیے آپ کو. اور روزے دار کا کھانا پینا غلط ہے, تو اس لحاظ سے وہ اگر سے اسے اللہ کھلائے پلائے, لیکن آپ پر یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہو روزے کی حالت ہے تو آپ یاد دلا دیں اس کو, کوئی عرض کی بات نہیں ہے, یاد دلانا چاہیے.
تو بھول کے کھا لے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا، لیکن جان بوجھ کے اگر کچھ کھا لیتے ہیں تو ایسی صورت میں روزہ ٹوٹ جائے گا. یا اگر کوئی آدمی زبردستی گن پوائنٹ پہ جیسے کہتے ہیں نا، کسی کو کھلائے زبردستی روزے کی حالت میں، جیسے بعض اسلام دشمن مسلمان دشمن کسی کو آفس میں کسی جگہ پکڑ لے، روزہ تڑوا دے اس کا، زبردستی کھلائیں پلائیں اور وہ کھا لے پی لے ان کے ڈر سے، تو ایسی صورت میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا، کیونکہ وہ مکروہ ہے، کیونکہ وہ مکرہ ہے. احادیث میں آتا ہے، تحاوی کی روایت ہے، اس میں کہتے ہیں ان اللہ وضع عن امتی الخطا والنسیان واستکرہوا علیہ، جو چیز غلطی سے ہو جائے اللہ اسے معاف کر دیا ہے، جو چیز بھول سے ہو جائے اللہ نے اسے معاف کر دیا ہے، جو چیز زبردستی کروائی جائے اللہ نے اسے بھی معاف کیا ہے، اللہ نے اسے بھی معاف کیا ہے. زبردستی پانی پلا دیا زبردستی کر کے کسی غیر مسلم نے کسی مسلمان کو، نہیں ٹوٹے گا روزہ ان شاء اللہ تعالیٰ. وہ کوشش کرے نہیں پینے کی، جو بچا ہو ٹوٹتے کوئی حرج نہیں، لیکن جان بوجھ کے اگر پیتا ہے تو اس صورت میں مسئلہ مختلف ہے، اگر زبردستی پلایا کھلایا جائے تو روزہ اس سے ٹوٹتا نہیں ہے. یہ ایک چیز ہوئی. اور دوسری چیز جس سے روزہ جان بوجھ کے کرنے سے ٹوٹ جائے، قے ہے، کسی کو قے آ رہی ہے، قے اچانک آ جائے کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن کسی کو متلی ہو رہی ہے، پیٹ میں گڑبڑ محسوس ہو رہی ہے، سوچا کہ چلو قے کر لیں گے، انگلی ڈال کے کچھ کر کے اس نے قے کر دی، تو ایسے لوگوں کو روزہ ٹوٹ جاتا ہے. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صریح روایت ہے جس کو ابو داؤد ترمذی نے بیان کیا، کہتے ہیں من درعہ القی فلیس علیہ قضاء ومن استقاء فلیقضی، جس کو اچانک قے آ جائے تو اس پر کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اور جو جان بوجھ کے قے کرے، جو جان بوجھ کے قے کرے اس کو قضا کرنی چاہیے، اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے، اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے. یا اسی طریقے سے ایک اور چیز سے روزہ ٹوٹتا ہے، کسی عورت نے روزہ رکھ لیا، حیض آ گیا اس کو، اگرچہ کہ عصر کے بعد ہی صحیح، اگرچہ کہ افطار سے 10 منٹ پہلے ہی صحیح، اگر کسی عورت کو اچانک حیض آ جائے تو اس کا روزہ ہے، اسے وہ روزہ قضا کرنا پڑے گا. صبح سے شام تک جو بھوکی پیاسی تھی اس کا کیا ہوگا؟ اس کا اجر ملے گا، اجر ضائع نہیں ہوگا، ثواب ملے گا، اللہ کے پاس ثواب کی کمی نہیں ہے. لیکن روزے کا حکم کیا ہوگا؟ وہ روزہ نہیں ہے، اسے روزہ قضا کرنا پڑے گا، اسے روزہ قضا کرنا پڑے گا. حیض اور نفاس والی عورت، حیض اور نفاس والی عورت، نفاس کہتے ہیں وہ جو کہتے ہیں نا کہ عورت کے بچے کو پیدا کر دینے کے بعد جو بلیڈنگ ہوتی ہے وہ نفاس کہلاتا ہے. روزے کی حالت میں تھی، حاملہ تھی، پریگننٹ تھی، ڈیو ڈیٹ بالکل قریب تھی، طاقتور تھی، روزہ رکھ لیا اس نے، روزہ صبح سے دوپہر تک تھی، اچانک دوپہر میں پین شروع ہو گئے، ہاسپٹل لے جایا گیا، بچہ پیدا ہو گیا، نفاس شروع ہو گیا، اس کا روزہ ہے، اس کو روزہ قضا کرنا پڑے گا، اس کو روزہ قضا کرنا پڑے گا. یا اسی طریقے سے کچھ اور چیزیں جو روزے کو توڑ دیتی ہیں، جیسے کوئی آدمی جان بوجھ کر کوئی ایسا انجیکشن لے جو انجیکشن غذا والا ہوتا ہے، غذا پہنچانے والے انجیکشن، ایسے انجیکشن اگر کوئی لیتا ہے تو اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے، اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے، اگرچہ کہ وہ ڈائریکٹلی اس کے پیٹ میں نہ پہنچے، لیکن غذائیت والے اگر انجیکشنز ہیں تو ایسی صورت میں اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے. جیسے گلوکوز میں دیں یا نارمل سلائن میں کچھ غذائیت والے انجیکشن دے کر کے رگوں میں چڑھا دیں، غذائیت والے اگر چیزیں ہوں گی، انجیکشن ہوں گی، تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے. یا اسی طریقے سے اگر کوئی آدمی ہم بستری کر لے اپنی بیوی سے روزے کی حالت میں، اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے، اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے. کل ہم نے جو مسائل اس کے تعلق سے پڑھے تھے اس میں میں نے کافی تفصیل سے آپ نے بات کی بتایا، وہ تقریباً جتنے مسائل میں نے ذکر کیے ہیں اس میں عام طور پر علماء کا اختلاف ہے. میں نے راجح مسائل آپ کے سامنے ذکر کیے ہیں، جو راجح مسائل ہیں اس کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے، عام طور پر ان مسائل میں اختلاف ہے. تو اگر کوئی آدمی حالت روزہ اپنی بیوی سے ہم بستری کر لے تو اس کا روزہ بھی ٹوٹ جاتا ہے، اسے روزہ قضا کرنا پڑے گا اور اس پر کفارہ بھی ہوگا. وہ کفارہ کیا ہے آگے انشاءاللہ آگے آئے گا، میں اس کو ذکر کروں گا، اس کو میں ذکر کروں گا، تو اس کا کفارہ بھی دینا پڑے گا. ورنہ جو آدمی اگر کسی روزے کی حالت میں اپنی بیوی سے ہم بستری کرتا ہے تو اس کا روزہ قضا ہوتا ہے، اگر اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے اگرچہ کہ وہ افطار سے کچھ دیر پہلے بھی کیوں نہ ہو، افطار سے کچھ دیر پہلے بھی کیوں نہ ہو.
ایک اور مسئلہ یہاں پر علماء نے ذکر کیا، فقہ الصوم میں ذکر کیا گیا ہے کہ جو آدمی جان بوجھ کر روزہ توڑ دیا کھا پی کر، تو کیا باقی دن منمانی کرے کھاتا پیتا رہے وہ؟ تو اس کے تعلق سے مذاہب اربع اتفاق کے طور پر کہتے ہیں کہ اسے اگرچہ کہ اس نے روزہ توڑا ہے، باقی دن اسے کھانا پینا نہیں چاہیے، بیمار ہے کوئی حرج نہیں کھائے پیئے، مسافر ہے آگے آئے گا انشاءاللہ کل میں ذکر کروں گا، کوئی حرج نہیں، لیکن جو جان بوجھ کے بغیر عذر کے روزہ جس نے توڑ دیا، ایک تو گناہ ہوگا اس کا، اس کو روزہ قضا کرنا پڑے گا، اور آگے وقت میں افطار تک بھوکا پیاسا رہے وہ. اب یہ نہیں کہ روزہ ٹوٹ ہی جائے توڑ دیا ہو تو کھاؤں پیوں، نہیں، اسے افطار تک بہتر ہے کہ وہ روزہ اگرچہ اس کا ٹوٹ گیا ہو کھانے پینے سے رکا رہے. یہ کچھ مسائل تھے جو میں نے آپ کے سامنے آج ذکر کیے ہیں. انشاءاللہ تعالی کل جن لوگوں کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے، کون لوگ روزہ چھوڑ سکتے ہیں، اس کے تعلق سے، پھر اس کے بعد تراویح کے تعلق سے انشاءاللہ تعالی بات شروع ہوگی. اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی اس ماہ رمضان تک ہمیں خیر و خوبی کے ساتھ، ایمان و احتساب کے ساتھ پہنچنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور رمضان سے صحیح معنوں میں ہمیں استفادہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اس رمضان کو ہمارے حق میں اللہ تعالی کی جنتوں کے پانے، جہنم سے نجات کا ذریعہ بنائے، اور اللہ تعالی ہمارے گناہوں کی مغفرت کا اس کو ذریعہ بنائے، اور اللہ تعالی ہمیں ایمان و احتساب کے ساتھ اس رمضان تک پہنچائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.